बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सभी ठीक ठाक खुशबाश होंगे, ज़िंदगी के मज़े लूट रहे होंगे और अल्लाह का बहुत सारा शुक्र अदा कर रहे होंगे। जनाब, तो ये इन दिनों की वीडियो है जब इलेक्शन नहीं हुआ था। इलेक्शन से तकरीबन 3-4 दिन पहले की वीडियो है, जब मैं जा रही थी मेरी अम्मी के घर। और अम्मी के घर जाना इतना कोई आसान काम नहीं होता, घर पूरा समेटना होता है, बैग्स में जो इस्तेमाल की चीज़ें होती हैं वो सब कुछ रखनी होती हैं। इसके अलावा जब आप मेरे हस्बैंड मुझे नहीं लेके जाते तब जो है ना मैंने फ़्लाइंग कोच में जाना होता है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में, ठीक है। तो उस चीज़ की भी बहुत ज़्यादा टेंशन होती है। तो जनाब मेरे हस्बैंड मुझे लेके और बच्चों के लेके जो है ना वो लारी अड्डा आ चुके हैं, और ये इसको कहते हैं यहाँ पे पेशावर अड्डा। मेरे बच्चों की चेहरे से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाते हुए। मेरे बच्चों को फ़्लाइंग कोच में जाना इतना ज़्यादा पसंद है, नाशुक्र कहीं के वेल मुझे भी बहुत पसंद होता है। अच्छा जी, तो यहाँ पे हम फ़्लाइंग कोच में बैठ चुके हैं, लेकिन अभी गाड़ी को जो है ना सारे पैसेंजर से भरने में काफ़ी टाइम था। तो यहाँ पे वेंडर्स आके बार बार तंग कर रहे थे। कोई काउंटर्स क्या कहते हैं उसको, बेच रहा था, कोई जो है ना पापड़ शापड़ बेच रहा था। तो मेरे बच्चों ने जो है ना ये देखिए ये कुछ गंदा सा कुछ के ले लिया है। और यहाँ पे हालांकि इतनी ज़्यादा सर्दी पड़ रही है अभी तक सवात में, लेकिन इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही थी क्योंकि बहुत सारे बंदे जो हैं ना वो एक ही गाड़ी में बैठे हुए होते हैं। तो अल्लाह अल्लाह करके जो है ना हमारी गाड़ी रवाना हुई। और थैंक गॉड कि मीजू सो रहा था। मीजू जब तंग नहीं करता तो ये मेरे लिए एक ब्लेसिंग होता है वो टाइम। तो मैं बहुत ज़्यादा इन्जॉय करते हुए जो है ना हम खरामा अपने गांव की तरफ रवा दवा है। और ये बात सोच सोच के भी बहुत अच्छा लगता है कि मेरी अम्मी मेरा इंतज़ार कर रही हैं। तो इस बात से भी हम बहुत सारा खुश थे। तो जनाब फ़्लाइंग कोच से उतर गए हैं अभी हम, और जैसे उतरे तो हमने चिंची को पकड़ा। और गांव में जो है ना वो नॉर्मल वाले रिक्शे नहीं होते, बस सारे के सारे ऐसे चिंची होते हैं। और ये है हमारा बहुत ही प्यारी गली और जहाँ पे हमारा बचपन गुजरा है। तो जनाब हम आ चुके हैं मेरी अम्मी के घर, और बीच में जो है ना कुछ क्लिप्स फिर मैंने नहीं लिए। अभी जो नमाज़ पढ़ी, यहाँ पे मेरी अम्मी और मैं लगे हुए थे किचन में। अम्मी बना रही थी सूप हमारे लिए, और अम्मी ने जो है ना देसी मुर्ग़ अपने फ्रीज़र से निकाल लिया था, और अभी मैं बना रही हूँ वो। अम्मी के हाथ का सूप जो है ना उसका मज़ा ही कुछ अलग होता है, बहुत ही यमी होता है। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ मेरी अम्मी का किचन, जो कि हमारे आने के बाद जो है ना इतना ज़्यादा वो भरा भरा रहता है, और थोड़ा सा जो है ना अनऑर्गेनाइज्ड भी रहता है। और जनाब जब मैं बहुत ज़्यादा टाइम के बाद कोई वीडियो अपलोड करती हूँ या उस पर एडिटिंग कर रही होती हूँ ना, तो सीरियसली फिर मेरी जो है ना मेरे जाज़ और मेरी ज़बान जो है ना मेरे साथ नहीं दे रहे होते हैं। मुझे वॉइस ओवर करते हुए काफ़ी डिफ़िकल्टी फ़ील होती है। तो जनाब ये हमारी रात का जो है ना वो डिनर हो गया। ये अगली सुबह के कुछ क्लिप्स मैं आपको दिखा रही हूँ। अम्मी बैठी हैं वहाँ पे धूप में, अम्मी बैठी हुई हैं और एक स्वेटर बुन रही हैं, जो कि नानियों और दादियों के साथ स्वेटर बुनना कितना प्यारा लगता है। तो आजकल मेरी अम्मी भी एक स्वेटर बुन रही हैं, और तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे मैं कर लेती हूँ अपना सिग्नेचर वर्क, यानी कि झाड़ू लगा देती हूँ। ये है अम्मी की कैट, जो कि हमारे आने से बिल्कुल ही खुश नहीं थी। वो ना अम्मी के पास आ रही थी और हमसे भागी जाती थी, क्योंकि मेरे बच्चे जो है ना वो उसको बहुत ज़्यादा तंग कर रहे थे। और आज जो है ना मुझे बहुत ही ज़्यादा शिद्दत से इंतज़ार है मेरी बड़ी सिस्टर का। यूजुअली जब भी मैं जाती हूँ कुछ टाइम गुजारने मेरी अम्मी के घर, तो मेरी दोनों सिस्टर्स आ जाती हैं। हम 4 बहनें हैं, लेकिन मेरी छोटी वाली बहन रहती है वो कनाडा में। तो ये मेरी जो सबसे बड़ी वाली सिस्टर है वो आ गई थी, और मेरी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि मेरी दूसरी नंबर की सिस्टर जो है ना वो भी साथ में आ जाए। साथ मिल बैठ के जो है ना हमारा बहुत ही अच्छा टाइम गुजरता है, बचपन की यादों को ताज़ा करते हैं, हंसते हैं, और बहुत सारी मेमोरीज़ को जो है ना हम याद करते हैं, कभी कभी इमोशनल भी हो जाते हैं। और उनके साथ फिर मिलके जो है ना हमारी गम खादियानी शुरू हो जाती हैं, यानी कि किसी की अयादत करनी हो, किसी की मुबारकबाद देनी हो, फातिहा करने जाना हो, तो वो सब कुछ ही हम जो है ना हम सारे सिस्टर्स अम्मी के साथ जो है ना वो कर देते हैं। तो मेरी दूसरी नंबर की सिस्टर तो नहीं आई है, बड़ी सिस्टर ही अभी आई है। तो उनके साथ मिलके जो है ना हम अभी गए हुए हैं ये मेरी मामूज़ाद बहन के घर,
جو کہ وہ لوگ نئے گھر میں شفٹ ہوئے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہے، بہت ہی پیارا، بہت ہی سندر سا گھر انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ تو ان کے گھر ہم مبارکباد دینے گئے ہوئے تھے، تو میں نے سوچا کہ چلو تھوڑی سی جو ہے نا فلمنگ کر لیتے ہیں، آپ کو بھی دکھا دیتے ہیں۔ اور یہ ہے میرا آبائی گاؤں تھانہ، جس کا نام ہے۔ تو جب بھی میں تھانہ آتی ہوں تو ہمارے بچپن کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، بہت ہی بہت ہی بہت ہی اچھا لگتا ہے امی کے پاس رہتے ہوئے۔ اور یہ ہے کہ میری امی بالکل اکیلے رہتی ہیں، اور کیوں اکیلے رہتی ہیں؟ اس لیے کہ امی کا کوئی بیٹا نہیں ہے، ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے، ہم 4 بہنیں ہیں، ہماری شادیاں ہو چکی ہیں۔ تو چاہے لوگ جتنا بھی بولتے ہوں کہ بیٹیاں بھی اللہ کا رحمت ہوتی ہیں، اور بیٹے جو ہے نا وہ اللہ کی نعمت ہوتے ہیں، تو رحمت تو ہوتی ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ وہ بیٹیاں جو ہیں نا وہ پرائے گھر کی ہوتی ہیں۔ لاکھ بندہ بول دے کہ ہمارے بیٹیوں نے ہمیں بیٹے کی کمی محسوس نہیں ہونے دی، لیکن ایسا نہیں ہوتا، بیٹے کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ اگر آج ہمارا کوئی بھائی ہوتا نا تو میری امی ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ رہتی، بھابھی ہوتی، بچے ہوتے، تو امی کے گھر میں جو ہے نا ایک ہسل بسل رہتا، امی جو ہے نا وہ ان کے پاس رہتی۔ لیکن کیا ہے کہ میری امی بیچاری جو ہے نا وہ بالکل اکیلے رہتی ہیں، بالکل تنہا رہتی ہیں، اور ہمارے گھر بھی آتی ہیں، ہم بیٹیوں کے گھر بھی وہ آتی ہیں، لیکن 1 ہفتہ سے زیادہ وہ یہاں پہ رہ ہی نہیں پاتی ہیں، کیونکہ پھر ان کو اپنے گھر کی یاد ستاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ایک تو لوگوں نے یہ چیز بھی ذہن میں ڈال دیا کہ بیٹیوں کے گھر جو ہے نا ہم زیادہ دیر نہیں رک سکتے ہیں، یہ چیز بھی امی جو ہے نا انہوں نے اس چیز کو بھی اپنے دماغ پہ سوار کر کے رکھا ہوتا ہے۔ بس 1 ہی ہفتے ہمارے پاس وہ خوش رہتی ہیں، 1 ہفتے کے بعد جو ہے نا ان کو پھر اپنے گھر کی یاد ستانے لگتی ہے، پھر وہ رٹ لگا دیتی ہیں کہ میں نے اپنے گھر جانا ہے، میں نے اپنے گھر جانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری امی کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی لمبی زندگی دے۔ تو یہ بات ہے کہ امی کے پاس کسی نعمت کی کمی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کمپنی کی کمی ہے۔ ابو جب حیات تھے تبھی ہمیں اتنا زیادہ فکر نہیں رہتی تھی امی کی، کیونکہ ابو کے ساتھ وہ ان کا شغل رہتا تھا نا، ابو سودا لاتے تھے، امی بناتی تھی، مل بانٹ کے وہ کھاتے تھے، اور اپنا دکھ درد ان کے ساتھ شیئر کرتے تھے۔ اب جب ابو نہیں رہے ہیں تو پچھلے 2 سالوں سے امی بالکل اکیلے رہ گئی ہیں، اور امی اکثر کہتی ہیں کہ تنہائی جو ہے نا یہ خود میں ایک بہت بڑا قید ہے، اور یہ ایک عذاب ہے۔ مجھے پوری زندگی یہ بات ریئلائز نہیں ہوئی تھی، اب جا کے مجھے یہ ریئلائز ہوا ہے کہ کیوں لوگ بیٹیوں کی پیدائش پہ اداس اور بیٹوں کے پیدائش پہ جو ہے نا وہ جشن مناتے ہیں۔ وہ اسی دن کے لیے، کیونکہ بیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ پرائے گھر کی ہوتی ہیں، ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں، چاہے وہ لاکھ کہہ لیں کہ نہیں ہم اپنی امی ابو کو ساتھ میں رکھیں گے، لیکن وہ رکھ نہیں سکتے ہیں، نہ ہی، کیونکہ ان کے اپنے پیرنٹس جو ہوتے ہیں ان کو خود یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ بیٹیوں کا گھر ہے، یہ داماد کا گھر ہے، یہاں پہ ہم نے زیادہ ٹائم کے لیے نہیں رہنا۔ تو یہ چیز اب مجھے نہیں معلوم کہ میں کسے جو ہے نا یہ دوش دوں، کسے بلیم کروں، کہ کس نے یہ غلط ہمارے مائنڈ میں یہ چیز غلط فیڈ کی ہے، لیکن جو ہے وہ ہے۔ داماد اگر جتنے بھی اچھے ہوں، جیسے اگر وہ بہت اچھے ہیں تو وہ آپ کے ہر اچھے اور برے وقت میں آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن دیکھیں ہر اچھے اور برے وقت کے بیچ میں بھی ایک وقت ہوتا ہے، مطلب یہ کہ جب روٹین کا نارمل سے دن ہوتے ہیں، جب روٹین میں نارملی جب آپ کے دل میں کوئی بات ہوتی ہے، جب آپ کچھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ سب کچھ آپ اپنے بیٹے سے ہی شیئر کرتے ہیں، آپ اپنی بیٹیوں سے، اپنے بچوں سے آپ شیئر کرتے ہیں۔ داماد جو ہوتا ہے وہ آپ کے اچھے برے میں تو آپ کا ڈیفینیٹلی ساتھ دے گا، لیکن اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے بھی اسے جو ہے نا اسے کال کرتے ہوں، اسے بلاتے ہوں، اس کے ساتھ شیئر کرتے ہوں۔ تو مطلب یہ کہ آپ اپنے روٹین کے معاملات اپنے بیٹوں کے ساتھ اور اپنی بیٹیوں کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ ہی آپ بس شیئر کرتے ہیں، تو بیٹیاں تو پرائے گھر کی ہو جاتی ہیں، بس بیٹے رہتے ہیں جو کہ گھر کے رہتے ہیں، چاہے اب بیٹے کتنے بھی جو ہے نا اپنی بیوی کا سائڈ لیتے ہوں، لیکن دیکھیں سوسائٹی کے ڈر کی وجہ سے، ان کے کرٹیسزم کی ڈر کی وجہ سے، چاہے ڈر سوسائٹی کا ہو، اللہ کا ہو، جیسا بھی ہو، لیکن وہ پھر بھی اپنے پیرنٹس کو اپنے ساتھ تو رکھتے ہیں نا کم از کم۔ تو یار بس مجھے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک بہت ہی زیادہ کنٹروورشل سا ٹاپک میں نے چھیڑ دیا ہے، ہو سکتا ہے کہ مجھے کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑے، لیکن جو میرے دل میں تھا بس میں نے بول دیا۔ جو آج کل میں فیل کرتی ہوں نا کہ کاش اگر میرا کوئی بھائی ہوتا تو وہ امی کے ساتھ رہتا، امی اس کے ساتھ خوش رہتی، لیکن اب جب نہیں ہے تو یہ کیا ہے کہ ہم لاکھ کوشش کر لیں کہ امی کو اپنے گھر لا دیں ہم یہاں پہ، لیکن امی جو ہے نا وہ کچھ ہفتے بھی نہیں، بس 1
ہفتہ کچھ دن کا مہمان ہی خوشی سے رہ پاتی ہیں، پھر اس کے بعد ان کو اپنی گھر کی یاد آ جاتی ہے، وہ کہتی ہیں کیا میرا گھر ہی میرا سکون ہے، میرا گھر ہی میری جنت ہے۔ تو اب ڈیفینیٹلی ان کا جنت جو ہے نا وہ ان کا گھر ہی ہے، لیکن کیا ہے کہ وہ اکیلی رہتی ہے، بالکل تنہا رہتی ہیں، تو بس پھر ان کا اکیلا پن ہم سے برداشت نہیں ہوتا اور ہمیں اداس کر دیتا ہے۔ اچھا جی، تو امی کے ہاں جو ہے نا میں ایک ہفتہ رہی ہوں، اور فائنلی وہ دن آ گیا جب مجھے بھی گھر جانا ہے، اور میں یہاں پہ زیادہ ٹائم بھی نہیں رہ سکتی کیونکہ پیچھے جو ہے نا ہمارے بچے بھی اسکول جاتے ہیں، ان کا اسکول پھر مس ہوتا ہے، ہسبینڈ بھی گھر پہ اکیلے ہوتے ہیں، ان کی کھانے کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اور پیچھے جو ہے نا لائک بہت سارے کام ہوتے ہیں نا، تو میں بھی یہاں پہ زیادہ ٹائم نہیں رہ سکتی، اور آج کا دن وہ آ گیا ہے جب مجھے گھر جانا ہے، اور آج کے دن جو ہوا وہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ سے شیئر کروں گی۔ آج کا ولاگ دیکھنے کا بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے، پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔